نہیں ہوتے. آباد رہو یہ پیدا نہیں ہوتے جتے ہیں نا وہ دس لگا. خدا کے قرب میں جو ایک جگہ رہتے سلطان لمبی آ رک دن اتنے عیسا کی ضرورت ہے اندر جائے اس ویڑے دے وچ آ کیا تسی جی آئے ہو تہاڈا پتر کیوں آیا ہے تو جناب مریم نے کیڑی گل کری ہے تسی آئے تھوڑا پتر کیوں آئے تو جناب مریم فرماند نے